हमारे वज़ीर आज़म की क्या मसरूफियात ईद पर रही वो हम आपके सामने रखेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर उनकी क्या मसरूफियात रही ईद पर ये भी हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन, गज़ा में ईद के रोज़ भी बमबारी और अमवात का सिलसिला जारी है, शहादतें हो रही हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन, एक कबीला जो भैंस चोरी पर 13 जानें अब तक जो है जा चुकी हैं, उस कबीले के बारे में हम आपको बताएंगे। उसके अलावा पीटीआई जो है वो क्या करने जा रही है और हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी ईद निहायत अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। ये जुमला नाज़रीन आप तमाम टीवी चैनल्स पर सुनते होंगे और हमने भी आपको ये जुमला सुना दिया है। उसके बाद नाज़रीन, उम्मीद ये करते हैं कि ईद का पहला रोज़ जो है आपका बेहतर गुज़रा होगा और आज ईद का दूसरा रोज़ा है। हमारी तरफ से आप सब सुनने वालों, देखने वालों और तमाम मुसलमानों को ईद मुबारक। उसके बाद नाज़रीन, हम आते हैं ख़बरों की जानब। तो वज़ीर आज़म हमारे जो हैं ईद पर वो के रहनुमाओं हम मनसब को टेलीफोन पर राब्ता रहा उनका और मुबारकबादों का सिलसिला जारी रहा। उसके बाद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर उनका जो ईद गुजरी है वो कंट्रोल लाइन पर जवानों के साथ उन्होंने नमाज ईद अदा की और कंट्रोल लाइन पर का जायज़ा लिया। और नाज़रीन, उसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो पिछले कुछ दिनों से वो दौरों पर हैं और अपना बयानिया पाक भारत जो है कशीदगी, उस सिलसिले में जो अपना बयानिया है वो वफ़द के साथ जो बैरून मुल्क लोगों से मुलाकातें हो रही हैं और वो अपना बयानिया जो है मुख्तलिफ ममालिक में जाकर बता रहे हैं कि इंडिया जो है उनकी जारियत जंग के दौरान की और ताहाल उनकी जो हड दरमी है वो ताहाल जारी है। इसके बारे में वो दुनिया में लोगों को जाकर बता रहे हैं और बड़ी कामयाबी के साथ अपना बयानिया बयान करने में लगे हुए हैं। और गुज़श्ता रोज़ वो वाशिंगटन डीसी वहाँ भी गए और बरतानिया भी गए और ये सिलसिला ताहाल जारी है। तो ये था बिलावल भुट्टो की जानब से मसरूफियात का सिलसिला और वो अपना बयानिया जो है वो बता रहे हैं। उसके अलावा नाज़रीन, आ जाते हैं कि गज़ा में ईद के रोज़ भी जो नस्ल कुशी का सिलसिला, अमवात का सिलसिला रुक न सका। दुनिया के मुस्लिम ममालिक नाज़रीन कितने हैं और सलामती कौंसल है, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस और उनका क्या रद्द अमल ताहाल के एक हम जंग जो है उसको नहीं रुकवा सकते और दुनिया के मुस्लिम ममालिक जो हैं वो सब इसको देख रहे हैं मगर बेबस नज़र आते हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक है कि ताहाल उनको ना इमदाद अच्छे तरीके से पहुंच रही है और ना ही जंग रुक रही है और नस्ल खुशी का ये सिलसिला जारी है और दुनिया के मुसलमान बेबस सिर्फ उनको देख सकते हैं। तो नाज़रीन, उनके लिए दुआओं का सिलसिला जारी रखिएगा, क्योंकि अगर हम और कुछ नहीं कर सकते तो आम आदमी जो है वो दुआ तो कर। तो उसके अलावा नाज़रीन, हम आपको पीटीआई के बारे में बताते हैं कि पीटीआई की क्या पोजीशन है।
تو رانا ثناءاللہ نے تازہ ترین عید کے روز عید نماز کے بعد جو ہے ان کو پی ٹی آئی ان کے دماغ پر سوار رہی، اور انہوں نے عید نماز کے بعد جو بیان دیا ہے وہ یہی دیا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے ان کو احتجاج کی جانب نہیں جانا چاہیے بلکہ مذاکرات کرنے چاہیے، اور وزیر اعظم کی جو آفر ہے اس کو قبول کرنا چاہیے اور مذاکرات کرنے چاہیے۔ اور اسی طرح کا ملا جلا جو بیان ہے، شرجیل میمن نے کہا کہ اب پی ٹی آئی میں وہ دم خم نہیں رہا، تو پھر بھی ہمیں چاہیے کہ ان کے ساتھ مذاکرات کریں، مگر احتجاج جو ہے ان کا وہ ناکام ہوگا، اب ان کی مقبولیت یا ان میں وہ دم خم باقی نہیں رہا، یہ شرجیل میمن کہہ رہے ہیں۔ تو یہ پی ٹی آئی کے حوالے سے جو حکومتی جو وہ اتحاد ہے یعنی پیپلز پارٹی، ان کا بھی بیان آ گیا اور رانا ثناءاللہ کا بھی بیان آ گیا، اور ان کا یہ رد عمل ہے، جبکہ پی ٹی آئی کے حالات یہ ہیں کہ ہمیشہ کی طرح عمران خان کو عید نماز جو ہے وہ پڑھنے نہیں دی گئی، یا کہا جائے کہ عید کا بندوبست جیل انتظامیہ نے نہیں کیا کہ وہ عید نماز ادا کر سکیں، اور بہانہ یہی لگایا کہ سیکورٹی کے مسائل کی بنا پر وہ عید نماز ادا نہ کر، جبکہ یہ جو عید نماز ہے جن لوگوں نے انہیں جیل میں رکھا ہے، چاہے وہ وقت کے حکمراں ہوں اور چاہے جیل انتظامیہ، مگر سب سے پہلا فریضہ جو ہے وہ وقت کے حکمران کا ہے۔ شہباز شریف ہیں، وقت کے حاکم ہیں، اگر کوئی شخص جیل میں موجود ہے تو ان کی نماز کی ادائیگی جو ہے وہ کس کی ذمہ داری ہے، اور اگر انہوں نے نماز ادا نہیں کی اور خود جا کر وہ عمرہ ادا کر رہے ہیں تو ان کے دل میں ایک بار بھی خیال نہیں آیا ہوگا کہ میں بھی اس وقت وزیر اعظم ہوں اور وہ بھی وزیر اعظم رہے ہیں، اور میں وہاں کیا رویہ میرا ہے، یہ ان کو عمرے کے دوران بھی اگر خیال نہیں آیا یا ان کے ذہن میں یہ بات نہیں آئی تو وہ جانے اور ان کا خدا جانے، مگر نماز جو ہے عید نماز ہو یا دوسری فرائض نمازیں چاہے جو بھی ہیں ان سے روکنا یا ان کا بندوبست نہ کرنا، یہ ساری ذمہ داری حکومت کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین آتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اب اپنی صفیں جو ہیں درست کر رہی ہے، اور عمران خان کا بھی کہنا یہی ہے کہ اگر کوئی بھی پی ٹی آئی کا کارکن ہو چاہے کوئی کسی عہدے پر ہو، اگر وہ ان حالات میں سروائیو نہیں کر سکتا تو وہ پیچھے ہٹ جائے، دوسرے لوگوں کو موقع دے، اور اب تیاری جو ہے پی ٹی آئی کی جانب سے احتجاج کی تیاریاں مکمل کی جا رہی ہیں، اور بہت جلد آپ سنیں گے کہ ملک گیر جو احتجاج ہے وہ کیا جائے گا۔ اور یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہم نے آپ کو جو عید کے روز کی ایکٹیویٹی تھی اور یہ ہم نے آپ کو بتائی ہیں، اور اس کے علاوہ ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سکھر میں جاگیرانی قوم ان کا بھینس چوری پر تنازع ہوا تھا، اور پھر یہ آگ عید کے روز پھر بھڑک اٹھی اور 3 شخص جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے، اور پولیس سارا دن ان کے یعنی ایریے میں موبائلیں لے کر پہنچی رہی کہ کشیدگی اور اموات زیادہ نہ ہوں، اور پولیس موقع پر ان کے ایریے میں موجود رہی، اور عید کے روز بھی 3 جانیں جو ہے اس تنازع پر گئی کہ بھینس چوری کا معاملہ سلجھ نہیں رہا، اور اب تک ناظرین اس تنازع میں 13 جانیں جا چکی ہے۔ تو یہ افسوسناک خبر بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔